صحابیت کے لیے کوئی اور عمل شرط نہیں، کوئی اور عمل شرط نہیں ہے. حتیٰ کہ وہ صحابی جس نے ایک سجدہ بھی نہیں کیا، وہ صحابی جس نے ایک سجدہ بھی نہیں کیا، وہ بھی ساری کائنات کے غوث القطبوں سے افضل ہے. ہاں ایسے بھی ہیں، ایسے بھی ہیں جیسے اسود راعی ہے، ہاں تو سیم ہے رضی اللہ، صبح صبح خیال آ گیا بکریاں چراتے ہوئے، ریور دیکھ کر جو نکلا ہے خیال آ گیا چلے دیکھ کر آئیں اس نبی کو. آتا ہے پتا چلا وہ تو خیر رہے ہوئے ہیں، چلا جاتا ہے وہاں. صبح کے ٹائم یہ 9-10-11 بجے کا ٹائم ہے اور محضر حضرت میں حاضر ہوتا ہے، دیکھتے ہی دل بول پڑا کہ یہ چہرہ حضرت نہیں ہو سکتا. عرض کیا یا رسول اللہ آپ کا امتی بن آیا ہوں، آپ نے کرنا پڑھایا، آپ پوچھتا ہے میرے لیے کیا حکم ہے، میرے لیے کیا حکم ہے؟ حضور نے فرمایا جو عمل چل رہا ہے اس میں شامل ہو جاؤ. چل رہا تھا کیا؟ چل رہا تھا بول رہی ہوں کیا چل رہا تھا؟ یہ نہیں کہ جاؤ 4 مہینے کے بعد آنا، موقع ہوتا تو چھوڑ دیا جاتا اور کام پہ لگا دیا جاتا، لیکن جو عمل جاری ہے آج آپ اس میں. یا رسول اللہ یہ جو بکریاں ہیں یہ میری نہیں ہیں، یہ لوگوں کی ہیں، میں چاہتا ہوں. ہاں آپ نے دیکھا فوراً اتنا احساس ہو گیا ہے، اتنا احساس ہو گیا ہے کہ یہ میری چیز نہیں ہے کسی کی ہے. بھائی ذرا توجہ رہے، زندگی چرایا کرتا تھا وہ کوئی مسلمان تھے؟ ادھر اپنی برادری کی چرایا کرتا تھا نا، چل کافروں کی ہیں لگڑ تھے. احساس ہے یہ چیز میری، کیا سنا یہ بکریاں میری نہیں ہیں، اب تمہیں پہنچا کر آؤں کیا کروں؟ تو میں اللہ کا نام لے کر ان کو چھوڑ دے ہانک دے کسی بھی اپنے اپنے گھر جائیں گے. تو تلوار لے اور آ جا میدان میں، بس تھوڑی دیر لگی، تھوڑی دیر لگی. حسین تلوار لے کر یوں جا رہا ہے، تھوڑی دیر کے بعد اٹھا کر آ رہی ہے. لکھی ہے حضور علیہ السلام کی جھولی میں رکھ دیا گیا، حضور علیہ السلام کے قدموں پہ منہ رکھ کے حضور کی طرف دیکھ کر کلمہ پڑھتے ہوئے اس دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے، شہید ہوتا ہے. فاروق اعظم نے دیکھا اور رشک سے فرمانے لگے امیر قلیل و اجر کثیر، امیر قلیل و اجر کثیر، امر بہت تھوڑا کیا اجر بہت پا گیا. امر تھوڑا سے کیا ابھی ابھی آیا ابھی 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 آیا ابھی کلمہ پڑھ رہا تھا، ابھی درجہ شہادت بھی لے گیا، درجہ صحابیت بھی لے گیا، ایک سجدہ بھی نہیں کیا. ساری کائنات کے کتب غوث بنی اکٹھے کرو، اس صحابی کے برابر نہیں ہو سکتے.